बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का मुकरमा की एक मुअज़्ज़ज़, मालदार और आली नस्ब खतून थी, जिनका ताल्लुक़ अरब के कबीले कुरैश से था। तारीफ़ से साबित है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा माली हवाले से अरब में इस कदर मज़बूत थी कि ज़माना इस्लाम से कबल ही अहले अरब आपको मक्कातुल अरब यानी अरब की मलका या मलका के लक़ब से याद करते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हसीन सूरत और सीरत के लिहाज से ताहिरा के लक़ब से मशहूर थी। आपने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तिजारती कारोबार में शरीक किया और कई मरतबा अपना सामान तिजारत हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देकर बैरून मुल्क भेजा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजराना हिकमत, दियानत, सदाकत, मेहनत और आला अखलाक से इतनी मुतासर हुई कि उन्होंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी का पैगाम भिजवाया, जिसको हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बड़ों के मशवरे से कबूल फरमाया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सबसे पहले दीन इस्लाम कबूल किया और उम्मुल मोमिनीन होने की सआदत हासिल की। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी दौलत लुटाई और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अक्सर फरमाया करती थी कि काश मेरे पास और दौलत होती तो मैं इस्लाम और बानी इस्लाम को लुटाती रहती ताकि इस्लाम ज़्यादा से ज़्यादा फैले। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की माली इमदाद की बदौलत हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गनी और बेनियाज हो गए। अल्लाह तबारक व तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी अदा करता नेमतों का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाता है, और अल्लाह ताला ने आपको तही दस्त पाया तो मालदार बना दिया। और वो मुसीबत जो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत इस्लाम पेश आती, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पूरी तरह से इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक होती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खुद भी तकलीफ़ें सहती थी। दिन भर की तबलीग के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुझे हुए दिल और मुरझाए हुए चेहरे के साथ घर में कदम रखते तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक मोहब्बत आमेज़ मुस्कुराहट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुरझाए हुए चेहरे को फिर से तरोताज़ा कर दिया करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिम्मत बनाती और बुलंद हिम्मती के साथ हर आरे वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने में हमा वक्त तैयार रहती थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब तक ज़िंदा रहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्मीनान और सुकून का सबब बनी रही। एक मरतबा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खाना ला रही थी। अभी पहुंची भी नहीं थी कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए और अर्ज़ की कि बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आ रही हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच जाएं तो उन्हें अल्लाह का और मेरा सलाम पहुंचा दीजिए और उन्हें बशारत दे दीजिए कि अल्लाह ने इनके लिए जन्नत में एक बड़ा खुशनुमा और पुरसुकून मकान तमीर कराया है, जो मोतियों का होगा, जिसमें कोई पत्थर का सतून नहीं है, इसमें ना कोई शोर होगा और ना कोई तकलीफ़ होगी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना शरीके हयात चुना तो अहले अरब और हासदीन इस घराने के ख़िलाफ़ हो गए, यहाँ तक कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस शिद्दत से इक़्तिसादी बाइकाट किया गया कि हज़रत अबू तालब और इनका घराना यानी सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी
کئی ماہ تک شیب ابی طالب میں مسحور رہے۔ شیب ابی طالب میں 3 سال تک مسلمانوں پر جو عرصہ حیات تنگ رہا، اس عرصے میں حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ثابت قدمی کے ساتھ ان تکالیف کا مقابلہ کیا۔ شیب ابی طالب نے مسحوری کے عرصے میں ام المومنین حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی صحت خاصی متاثر ہوئی۔ جب واپس گھر آئیں تو شدید بیمار پڑ گئیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رفیق حیات کے علاج، خبرگیری اور دلجوئی میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مسحوری کے دوران اپنے چچا حضرت ابو طالب اور اپنی رفیقہ حیات حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قربانی اور ساتھ دینے کو اکثر اوقات یاد فرماتے تھے۔ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے تقریباً 1 ماہ بعد 10 رمضان المبارک کو حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وصال فرما گئی۔ ابن سعد کا کہنا ہے کہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت ابو طالب کی رحلیت کے 35 دن بعد رحلت فرمائی۔ روایات کے مطابق اس وقت آپ کی عمر 65 سال تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اپنی ردا اور پھر جنتی ردا میں کفن دیا اور مکہ کے بالائی حصے میں واقع پہاڑی کوہ ہجون کے دامن میں واقع جنت المعلیٰ میں سپرد خاک کیا۔ تدفین کے وقت ہجون کے قبرستان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود لحد پاک میں تشریف لے گئے اور پھر اس میں حضرت سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اللہ تبارک کے سپرد فرما دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پیدا ہوئی، سوائے حضرت ابراہیم کے، جو کہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ختیجہ کی حیات کے دوران دوسری کوئی اور شادی نہیں کی۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وفات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کافی تکلیف دہ گزری اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، کیونکہ پشت پناہی کرنے والے چچا حضرت ابو طالب کے بعد باوفا شریک حیات حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی رحلیت کے صدمات کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے حد اثر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں مددگار اور غمگسار ساتھیوں کو کھو دیا۔ اس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قدر غم دوچار ہوئے کہ اس سال کا نام غم سال قرار دیا اور 1 سال عمومی سوگ کا اعلان کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے تھے، جب تک ابو طالب اور حضرت ختیجہ زندہ تھے میرے دل میں کوئی غم داخل نہیں ہوتا تھا۔ ام المومنین حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ذات اقدس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس قدر اہم تھی کہ اس خاتون عظیم کی رحلیت کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی مصیبت قرار دیا۔ ام المومنین حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی رحلیت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ختیجہ سے بہتر کوئی چیز عطا نہیں کی۔ وہ اس وقت مجھ پر ایمان لائیں جب لوگ کفر میں مبتلا تھے۔ اس وقت میری آواز پر لبیک کہا جب لوگ مجھے جھٹلاتے تھے، اور اس وقت مجھے اپنے مال و دولت میں برابر کا شریک قرار دیا جب لوگوں نے مجھ سے رشتہ توڑ لیا تھا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے کسی بیوی پر مجھے رشک نہیں آیا جتنا حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر آتا تھا۔
حالانکہ میں نے ان کو کبھی دیکھا بھی نہیں تھا۔ اس رقص کی وجہ یہ تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اکثر یاد فرمایا کرتے تھے، اور اکثر یہ بھی ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکری ذبح فرماتے تو اس میں سے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیوں کو تلاش کر کے گوشت بھجواتے تھے۔ ایسے موقع پر بعض مرتبہ میں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا ایسا خیال ہے جیسے دنیا آخرت میں ان کے علاوہ آپ کی اور کوئی بیوی ہی نہیں۔ یہ سن کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، وہ بہت بہترین خاتون تھی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کے ذریعے اولاد سے نوازا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کی عورتوں میں سب سے افضل ختیجہ بنت خویلہ، فاطمہ بنت محمد، مریم بنت عمران اور آسیہ جوزہ فرعون ہیں۔